नालैन पाक जोड़े मुबारक, वो जूते मुबारक जिनको मेरे आका ने कबूल फरमाया, अपने कदमों से लगाया। उस नालैन पाक के साथ शहर मक्का की गलियों से गुजरे। जिस जिस जर्रे ने, जिस जिस पत्थर ने, जिस जिस कंकर ने मेरे आका के जोड़े मुबारक चूम लिए, रब ने उनकी कसमें कुरान में बयान कर। किसी ने कहा, बड़ी तकरार हुई, बड़े बहस मुबाहसे हुए। किसी ने कहा शहर मक्का की अजमत ज्यादा है, किसी ने कहा शहर मदीना की अजमत ज्यादा है। मगर शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी प्यारी बात की। आपने फरमाया बहस ना करो, मुबाहसे ना करो, तकरार ना करो, मुकाबले ना करो, मुनाजरे ना करो। रब्बे काबा ने शहर मक्का को भी अजमत मुस्तफा का सदका दी है। अल्लाह ने मदीने को भी इज्जत और अजमत का दर्जा निस्बत मुस्तफा की वजह से दी। फरमाते हैं जब तक आका मक्का में थे तो शहर मक्का जैसा धरती पर कोई शहर न था। जब से आका मदीने आ गए, अब मदीने जैसा कोई शहर धरती पर हो नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत फरमाते हैं जब तक आका मक्कातुल मुकर्रमा में थे तो मक्का की शान निराली थी। जब से मदीना तैयबा में आए हैं तो मदीना तैयबा की शान निराली है। और आशिक इससे भी बड़ी बात करते हैं जी, अहले तसव्वुफ, अहले मार्फत, आशिकाने हक, वो इससे भी बड़ी बात करते हैं। वो कहते हैं मक्के की शान भी बड़ी है क्योंकि वहां एक घर है जिसे बैतुल्लाह शरीफ कहते हैं, अल्लाह ताला का घर है। इसलिए मक्का की शान निराली है कि वहां एक घर है, मगर घर वाला नहीं, इसलिए कि घर वाला किसी शहर का पाबंद नहीं। वो अल्लाह रब्बे जुल जलाल की जात न किसी शहर की पाबंद है, न किसी बस्ती की पाबंद है, न किसी घर की पाबंद है। वो हर जगह है। ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, उसकी शान निराली है। वो न सोता है न उसे ऊँघ आती है। वो मालिक वहदहु ला शरीक है, वो अहद है, समद है, लम यलिद है, वलम युलद है। उस रब की शान ये है कि वो नजर भी नहीं आता, हर जगह है भी मौजूद। फरमाया रब्बे काबा का मक्का में घर है, बैतुल्लाह शरीफ अल्लाह का घर है। कोई ये नहीं कह सकता कि अल्लाह सिर्फ काबे में है और किसी जगह नहीं है। अगर ऐसा कहेंगे तो फिर ये बात अल्लाह की शान के खिलाफ हो जाएगी। जैसे बाबा बुल्ले शाह ने फरमाया जे मैं तेनू अंदर ढूंढा ते फिर मुकैयद जाना, जे मैं तेनू बाहर ढूंढा ते मेरे अंदर कौन समाना। अंदर तू ही, बाहर तू ही, जाहिर तू ही, बातिन तू ही, मैं भी तू ही, तू ही, तू ही, इत्थे भुल्ला कौन नहीं माना। क्या बात है, क्या बात। जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही आया नजर मैंने जिधर देखा। ऐना मा तवल्लु फसम्मा वजहुल्लाह। रब्बे काबा हर जगह नजारे तेरे हैं, हर जगह जलवे तेरे हैं। गुलशन में सबा को जुस्तजू तेरी है, बुलबुल की जुबां पे गुफ्तगू तेरी है। हर जर्रा है नगमा खां तेरा, जिस फूल को सूंघा बू तेरी है। रब्बे काबा तू हर जगह है, महदूद भी नहीं है और जाहिरी मौजूद भी नहीं है, नजर भी नहीं आता और तेरा इनकार भी नहीं किया जा सकता। हर जगह जलवा भी तेरा है, दिखाई भी नहीं देता। इसलिए मक्के में घर है। कोई ये नहीं कह सकता कि रब्बे काबा महज इस बैतुल्लाह शरीफ में है। नहीं, ये उसकी शान के खिलाफ है। उसकी शान लामहदूद है, उसकी जात लामहदूद है। आशिक कहते हैं मक्के में सिर्फ घर है। कोई ये नहीं कह सकता कि घर वाला भी सिर्फ मक्के में है, मगर मदीने में घर भी है, घर वाला भी है। क्या बात है, सुभान अल्लाह। मक्के के लिए कोई ऐसा नहीं कह सकता। न तसव्वुफ इजाजत देता है, न शरीयत इजाजत देती है, न तरीकत इजाजत देती है, न मार्फत इजाजत देती है, न कानून शरीयत इजाजत देता है, न फिका इजाजत देती है कि कोई कहे अल्लाह रब्बे जुल जलाल पाबंद बैतुल्लाह है कि वो बैतुल्लाह शरीफ में है और किसी जगह नहीं है। ये अल्लाह की शान के खिलाफ है।
ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کا گھر مکے میں ہے، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ بھی اسی گھر میں پابند ہے، نہیں اسی گھر میں بند ہے، نہیں یہ اللہ کی شان کے خلاف ہے، لیکن یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ جس کا گھر مدینے میں ہے، گھر بھی ہے، گھر والا بھی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو زندہ ہے واللہ اعلی حضرت عظیم المرتبت امام شاہ احمد رضا خان فاضل بریلی رحمت اللہ علیہ حق فرمایا، سچ فرمایا، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ اب آئیے، اب نکتہ سمجھ آئے گا۔ چلو کچھ دوست احباب بھی پہنچ گئے، جمع ہو گئے، اور ہم نے اس کا پس منظر بھی بڑے اختصار کے ساتھ سامنے رکھ دیا۔ اگلی آیت کا مدعا مقصود سمجھنے کے لیے اب اگلی آیت کو سمجھنے کا لطف اور مزہ آئے گا۔ رب کعبہ فرمانا یہ چاہ رہا ہے، لا اقسم بہذا البلد، پیارے مصطفیٰ اس شہر مکہ کے پتھروں نے، کنکروں نے، ریت کے ذروں نے آپ کے وجود سے مس نہیں کیا، آپ کے وجود کو نہیں چوما، آپ کے ہاتھ نہیں لگے، آپ کے قدم مبارک نہیں لگے، محض آپ کے قدموں سے جڑنے والی، سجنے والی نالین پاک مصطفیٰ، جوڑے مبارک، جوتے مبارک جس چیز کو لگ جائیں، جس ذرے کو، جس کنکر کو، جس پتھر کو، پیارے مصطفیٰ میں اس کنکر کی بھی قسم کھاتا ہوں اور قرآن بن جاتا ہے، میں اس پتھر کی بھی قسم کھاتا ہوں اور قرآن بن جاتا ہے، میں ان گلیوں کی بھی قسم کھاتا ہوں اور قرآن بن جاتا ہے، میں ان حجرہ پاک کی جن میں آپ رہتے ہو ان کی بھی قسم کھاتا ہوں اور قرآن بن جاتا ہے، میں اس فضا کی بھی قسم کھاتا ہوں اور قرآن بن جاتا ہے، میں اس ہوا کی بھی قسم کھاتا ہوں جس فضا میں آپ زلف واللائل کو لہراتے ہو، اس فضا کی بھی قسم کھاتا ہوں اور قرآن بن جاتا ہے، شہر مکہ کی ہواؤں کی بھی قسم کھاتا ہوں اور قرآن بن جاتا ہے، اس لیے کہ آپ کی نسبت اس شہر سے، آپ کی نالین پاک کی نسبت ان مٹی کے، ریت کے، پتھروں کے، کنکروں سے جڑ گئی ہے، تو یہ قسمیں لائق قسم ہو گئے ہیں اور لائق مذکور فی القرآن ہو گئے ہیں، ان کی قسم رب کھائے اور قرآن بن جائے۔ پیارے یہ ساری بات بتا کے اب اگلا نقطہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ جس کی نسبت محض آپ کی نالین سے جڑ جائے وہ تو قرآن کا حصہ بن جائے، رب قسمیں کھائے، وَوَالِدٍ وَمَا وَلَدَ۔ پھر پیارے اب کوئی عقل والا سمجھنے کی کوشش کرے کہ کوئی ریت کا ذرہ، کوئی کنکر، کوئی پتھر ایک بار نبی کے نالین پاک کو چوم لے، رب قسمیں کھا کر قرآن میں اس کا ذکر کرتا ہے، وَوَالِدٍ وَمَا وَلَدَ، اس تیرے آبا و اجداد کی، تیرے بابا کی، تیرے والد کی، تیرے اس خاندان کی، پیارے تیرے حسب و نسب کا رتبہ اور مقام کیا ہوگا جن کی پشت مبارک سے ہو گیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، مقام مصطفیٰ، شان مصطفیٰ، سبحان اللہ۔ رب فرماتے ہیں لوگوں کچھ اپنی عقل کا استعمال کرو، ہم نے نبی کو وہ رتبہ اور مقام دیا ہے، ایک لمحے کے لیے صحبت میں عجب سے درجہ صحابیت دے دیتے ہیں، پھر دنیا و جہان کی ولایت، دنیا و جہان کی عبادت، دنیا و جہان کے اعمال صالحہ اکٹھے کر لے پر مصطفیٰ کے صحابی کے برابر رتبہ نہیں ہو سکتا۔ تجھے ایک لمحے کے لیے آ گیا ایمان اور محبت کی نظر سے، وہ اتنے اعلیٰ درجے پر رتبہ صحابیت پا جاتا ہے۔ فرمایا وَوَالِدُ، پیارے مصطفیٰ تیرا نور جس جس پیشانی میں چمکتا آیا ہے ان تیرے باء و اجداد کی عظمت کا عالم کیا ہوگا، جس جس پشت مبارک سے پیارے مصطفیٰ آپ کا نور مبارک تشریف لایا ہے اور منتقل ہوتا چلا آیا ہے، پھر ان کے رتبے، ان کی شان کا عالم کیا ہوگا۔ ينتقل طاہر من طاہر الى طاہر، کل علماء اسلام کا اس پر اتفاق ہے کہ سیدنا حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر سیدنا حضرت عبداللہ سلام اللہ علیہ تک، آقا علیہ السلام کے والد گرامی تک، آدم علیہ السلام سے لے کر کل شجرہ نسب میں
جس جس حسب نسب سے، جس جس پشت مبارک، جس جس پیشانی، جس جس والد کی